بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عورت اپنے خامت کی اجازت کے بغیر گھر سے نکل جایا کرتی ہے، وہ گھر آنے تک یا خامت کے راضی ہونے تک اللہ تعالیٰ کی ناراضگی میں رہتی ہے. کنز الاعمال میں ہے. یعنی اگر آپ کا شوہر اجازت نہیں دیتا، آپ چھپ کر گھر سے کہیں باہر جاتی ہیں، بے شک کوئی چیز خریدنے ہی جاتی ہیں، تب بھی آپ سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے. اپنے خامت سے اجازت لیا کریں، اسے راضی کر کے باہر جایا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی رہے. اللہ تعالی ہم سب کو وہ کام کرنے کی ہمت اور توفیق دے جس کا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.